بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں سنامی، کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے کہ خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم آپ کو بہت ہی جھٹ پٹ بریک فاسٹ کی ریسیپی دے رہے ہیں جو بہت ہی ایزی اور سمپل ہے۔ تو آج ہم بنانے جا رہے ہیں ایگ میونیز سینڈویچز۔ تو یہاں پہ ہم نے 2 ایگ بوائل کر کے رکھے ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ 2 سے 3 ٹیبل اسپون ہمیں میونیز چاہیے، 1/2 ٹی اسپون ہمیں چاہیے یہاں پہ سفید مرچ پاؤڈر، آپ چاہیں تو بلیک مرچ پاؤڈر بھی یوز کر سکتے ہیں۔ نمک چاہیے ہمیں 1/4 ٹی اسپون، کیونکہ آلریڈی میونیز میں نمک ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ ہم یہاں پہ پارسلی یوز کر رہے ہیں، یہ ٹوٹلی آپشنل ہے، اگر آپ کے پاس ہے تو آپ یوز کیجیے گا، 1/4 ٹی اسپون یہ جائے گا اس میں۔ اس کے علاوہ ہم نے یہاں پہ گریٹ کی ہوئی، یہاں پہ کھیرا رکھا ہوا گریٹ کیا ہوا 2 ٹیبل اسپون، اور کٹی مرچی لی ہوئی ہم نے 1/4 ٹی اسپون۔ مرچ آپ اپنے حساب سے تھوڑی بڑھا بھی سکتے اس میں۔ اس کے علاوہ بریڈ کے سلائس دیں گے یہاں پہ 4۔ اب سب سے پہلے ہم انڈوں کو میش کر لیتے ہیں۔ بہت ہی ایزی ریسیپی ہے یہ، اور فوراً ہی تیار ہو جاتی ہے، آپ بچوں کو لنچ باکس میں بھی دے سکتے ہیں۔ ریسیپی اچھی لگے تو پلیز لائک کیجیے گا اور شیئر کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا۔ انڈوں کو یہاں ہم نے اچھے سے میش کر لیا ہے، اب اس کے اندر ہم سفید مرچ پاؤڈر اور نمک ایڈ کر دیتے ہیں، ریڈ چلی فلیکس ایڈ کر دیتے ہیں، چاپ کیا ہوا یہاں پہ کھیرا ایڈ کر دیں گے، مایونیز، پارسلے ڈالیں گے اور اس کو اچھے سے مکس کر لیتے ہیں۔ انڈے یہاں پہ اچھے سے مکس ہو گئے ہیں، ساری چیزیں یہاں پہ مکس ہو گئی ہیں۔ یہاں پہ ہم نے بریڈ کی سلائس لیے ہوئے ہیں اور ان کے کناروں کو کٹ کر دیتے ہیں، اسی طرح ہم سب کر لیں گے۔ تمام سلائس کے کنارے جو ہیں ہم نے یہاں پہ کٹ کر کے رکھ لیے ہیں۔ اب ہم نے جو مکسچر بنا کے رکھا ہوا ہے یہ لیں گے اور اس میں لگاتے جائیں گے۔ بہت ہی ایزی ریسیپی اور بہت ہی مزے کے بنتے ہیں یہ سینڈوچز۔ امید ہے کہ آپ کو ریسیپی اچھی لگے گی۔ بس اس طرح کر کے ہمیں یہ لگانا ہے اور اس کو کور کر دینا ہے، یہ دیکھیں اس طرح سے، اور اسے کٹ کر لیتے ہیں۔ یہ دیکھیے بہت ہی زبردست قسم کے ہمارے یہاں پہ ایگ میونیز سینڈوچز بن کر تیار ہوئے ہیں۔ اگر ریسیپی اچھی لگتی ہے تو پلیز لائک کیجیے، شیئر کیجیے، سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن پہ ضرور کلک کیجیے۔ اللہ حافظ۔